ربنا الله ثم استقاموا ونزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تخفوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الأيام من الآخرة إنا كرام أصحاب الله وإذن الاستقامة بي نزلوا عليهم الملائكة الله پاک انہوں نے اپنے پاک اس سے نازل فرمایا اللہ تخاف ولا تحزنوا انہوں نے خوف پر سامنے باب شروع بالجنت اللہ کی سن کو اور اللہ تعالیٰ نے خوش خبری اس جنت کی جدا بازہ کی کہ اللہ پاک نہ دے نحن اولیاءکم فی الحیاۃ الدنیا فی الآخرہ یہ میرے دوست ہیں اللہ میں فرمایا محافظاں کار ساز میں آنا دنیا دی وجہ تے کر قیامت واہ شریعت مطہرہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الشریعت و اقوالی فالطریقت و افعالی فالحقیقت و احوالی فالمعرفت و اشعاری شریعت میرا قول ہے طریقت میرا خیل ہے حقیقت میرا حال ہے معرفت میرے میں رب دے راہ درمیان ایک راہ دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی رائے تشریف لائے گئے اللہ دربار ہے جسے حاضر بارگاہ ہوئے واپسی ہوئی تھی مالک خالق نے فرمایا زمین سے واپس جاؤ تو میرے دو رکعت نماز فرض ادا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خوش ہو کے اللہ دربار یاد کی تھی اللہ باپ کو کوئی ہے تھا شاہ علیہ وسلم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خوش ہو کے اللہ دربار یاد کی تھی الہ العالمین میں دو دی بجائے چار ادا کر اللہ پاک اللہ شان نے فرمایا توڑ جانا نا جا کے ہلو جا توڑ تھا اللہ پاک نے دربار جن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کی تھی بجائے دو دی چار ادا کر سا مالک خالق نے فرمایا ملک پہلے تیرے لوگ سنتا پر نہیں اس میں وقت میرے فرض ادا کر نماز سنت و فرض خدا اور رسول درمیان خوش نوبی اور رضا مند کا باعث حضور صلی اللہ علیہ وسلم معراج جو واپس ہوئے چھٹے آسمان سے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ملاقات حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا امت واسطے کی تو فلایا ہے حضور نبی پاک نے فرمایا 50 نماز لائے ہیں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں اپنی قوم لے کے میں نے صحیح آزما چکا ہوں میرے کو توریت کتاب نازل ہوئی جڑے احکام خداوندی میں آ کے سنائے قوم اس نے پورے نہ اتر سکے نہ بل کر سکے فرمایا کہ فرمایا تھی اللہ دربار تخفیف فرمایا کروائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دربار گئے پانچ نماز معاف ہو گئی بہت تشریف لائے گئے بہت پانچ معاف ہو گیا بہت تشریف لائے گئے بہت معاف ہو گئی اللہ حضر قیاس نو بار تشریف لائے گئے 45 نماز معاف ہو گئی پانچ نماز معاف ان دو سوال پہلو شبدوں نے کسی نے سوال کیا میں بعد کا جو خیال ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو وہی ہوتی ہے وہی فرشتہ آ کے جبرائیل آ کے آپ دربار ہے یہ کبھی شکر جمدا ہے یہ حکم خدا بندی ہے آپ تک آ پہنچائیں ہے کیا یہ نو بار جڑے جانتے رہے نو بار فرشتے آپ نے حکم دیتا یا براہ راست آپ خدا کو جانتے رہے آپ فرمایا فرشتے تو پہلے سپاہی اقرار کر لے سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت المتقین سبحانک لا علم لنا پاک تیری ذات کے سم نہیں علم نہیں رکھتے سی الا ما علمتنا انک انت المتقین سارے علم تے تو تو ہی جاننا الہ العالمین آ فرمایا جڑے خود کو نہیں جانتے حضور نو کی خبر آ دینی خدا اور رسول راہ دے فرمایا او جان فرشتے نے خود نے اقرار کر لے سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت علیم الحکیم تیری پاک ذات ہے سارے اسی تو کچھ نہیں جانتے سارے ہم تک تو ہی جانتے اللہ جل کیا تیری پانچ نمازاں واجب امت محمدی کی دی گئی ہیں انہوں نے درجہ اور مقام اتنا ہے آ فرمائے حق آدم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ دربار ہے کئی پاک تک کئی سال تک کئی اللہ تعالی ہم تو سنا
تسبیح و تحلیل کرتے رہے، دعا کے کرتے رہے، اللہ تعالیٰ مولا مولا مینو صاحب تصوف کر دے، صاحب اخلاص کر دے، میں صاحب اخلاص میں نہ او عمل میرا ہو گئے یہ تیری ذات خالص تیری ذات واسطے او عمل ہو گئے جے ماں سوا کوئی شریک نہ چاہے او عمل ہو گئے تیری ذات جو خوش مدید ہے خوش مدید باعث یہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام تصوف کلو اخلاص کلو اللہ پاک نے آگاہ کیتا کہ آدم صفی اللہ آپ دے نام رکھیا سبحان فرمایا صبح دے وقت نو آپ نے اٹھ کے فرمایا دو رکعت نماز پڑھی اللہ دربار اور شکر ادا کیتا کہ میں اللہ دربار یہ دعا کیتی ہے مستجاب ہو گئی کہ اللہ میں صفی اللہ مرتبہ دی آ فرمایا جن صبح دے وقت نو آدم علیہ الصلوۃ والسلام دعا قبول ہوئی صفی اللہ دا لقب مرتبہ ملیا وہ نماز بطور فرمایا انعام امت محمدی نے طاقت کی نماز قبول فرمایا او قبولیت ہے آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس قبولیت کو صفی اللہ دا مرتبہ ملیا جیڑی مقبولیت دا مقام ہے صفی اللہ درجہ پایا او گویا کہ تیری امت بطور فرمایا امت نے طاقت کی نماز قبول فرمایا اور دو رکعت سنت حضور دی خوشنودی واسطے باقی فرمایا چار رکعت نماز ظہر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ دربار منجات کر دے رہے اللہ دربار مقبولیت ہو گئی جس وقت آپ نے توحید عطا ہوئی تاب لائے کے آئے آپ نے اللہ شکرانے واسطے چار رکعت نماز ادا کی مال خالق نے دربار شکرانہ ادا کیتا آج کیتے مولا میں تو شکر گزار ہاں میں تو اپ تو اپ دل کتاب عطا فرمائی اور میں ایک مخلوق کا ہے قوم کا ایک بنی سیل ہدایت رہنما بنا کے پیغمبر بنا کے بھیجا میں شکر ادا کر جیڑی وہ مقبولیت ہے حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام دی او چار کا زور بطور امان فرمایا بطور عطا امت محمدی عطا سبحان اللہ اسی طرح حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام با وقت اثر حضرت خلیل اللہ نے فرمایا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے واقعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ذکر ہے جس وقت حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کا گھر بنایا کعبۃ اللہ بنایا اللہ دربار جنہوں نے خدا کا گھر بنا کے بس اللہ دربار دعا منگی بس اللہ پاک نے حکم ہوا آپ نے پہلے خواب ہوا اس دلاج میں خواب آیا پیاری چیز قربان کر اللہ جلال ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دل خیال ہے کون سی پیاری چیز پیاری چیز اللہ پاک من فرمان دا پیش کر بعد نو جیل آج میں خواب آیا حکم ہے پیاری چیز پیش کر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بعد بھی دل خیال کیتا کی شاء اللہ دربار پیش کراں کی شاء اللہ دربار نظر کراں بس اب دس جیل آج میں خواب آیا تو ویکھ کر میلے دا ساتھ رم دا ہاتھ پکڑے ہوئے صبح لے تشریف لایا ہے کہ آپ نے خواب آ کے اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام سامنے بیان کیا حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کیا کی کہ آپ فرمایا قال یا وا تفلو تو مر صدا جن ان شاء اللہ میں صابرین قال یا وا تفلو ابا جی تم جن حکم فعل کرو سبحان اللہ قال یا وا تفلو تو مر نہیں جس امر ہے تھا تاج جن ان شاء اللہ میں صابرین اگر تم اللہ ذرا ہے بھائی کر سکتے ان شاء اللہ صابرین نہیں پیش سبحان اللہ جس نے اللہ تعالی نے صلاۃ و سلام نال لگائے خدا کے مطابق پایا تے فرمایا بے انشاء اللہ صابرین کی پہچان جڑا اے مقبولیت وقت ہے اے بھی نماز حضور نے چار رکعت نماز ادا کی ٹھیک نوافل ادا کیتے تے اللہ پاک نے اپ نو چار رکعت فرمایا قبول فرمایا کہ امت محمدین بطور عطا چار رکعت ادا اللہ دے نام دی اللہ دے بندے نزدیک کتنی قدر و قیمت ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ریوڑ ہیں اتنے بڑے ریوڑ ہیں اٹھاں دے بھیڈاں بکریاں دے پائیں سو تو کتا آپ نے حفاظت واسطے رکھے ہوئے ہیں آپ ایک جنگل جو ریوڑ چرا رہے ہیں اللہ پاک نے ایک فرشتہ بھیجا فرشتہ آیا ایک پہاڑی تے ایک لوگ اس نے آخیا سبحان اللہ آپ نے یہ لفظ پسند آیا آ فرمایا اس نے بات اس لفظ نے آ اس نے آخیا میں اگر یہ لفظ آخا تو تو کی پیش کرے سے آ فرمایا جڑا ریور میرے کو سارے اگے تے دے دے
اس وقت سبحان اللہ آکھیا تے آپ نے دریور سارا دے دیتا اس آپ نے فرمایا میرے وقت سبحان اللہ آکھو ساکھے جی ہون سبحان اللہ آکھا تکیے دے اس آپ فرمایا جی باقی میرے کو آئی آلے وہ بھی دے دے سان اللہ جناب اس نے وقت اللہ نے نام بلند کیتا آپ نے پچھلا دریور سارا دے دیتا آپ نے پچھلی اصرار کیتا اس نے آکھو سارا کوئی دے چھوڑے نہیں خون کی پیش کر تو آ فرمایا جب میں ریور پیش کیتا نا میں والا چروا بان کیوں نے دیتی بھائی تیرے سے خدا نے مال دی فرمایا ہوں تو بات وہ تو میں دے چکا لیکن ہوں میں خدمت کروں چروا بان کے فرمایا دی خدمت کرو مخرج نے مال دی کہ اسرائیل فرض اس واسطے واجب کیتے گئے حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام بھی کوئی اللہ کے نبی سان تے مقبول نبی سان اللہ پاک نے خود فرمایا یا داؤد انا جعلنا خلیفۃ فی الارض اے داؤد تن میں اپنی زمین کا خلیفہ بنایا جو کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بنایا حضرت آدم علیہ السلام کو خلیفہ بنایا یا داؤد انا جعلنا خلیفۃ فی الارض میں نے زمین کا اپنی خلیفہ بنایا ایسا خلیفہ بنایا جیسے کہ آدم علیہ السلام خلیفہ بنایا آپ کئی سال جنگل مجاہدات عبادات ریاضات کرتے رہے آپ نے چار رکعت نماز پڑھنے کا ارادہ فرمایا مغرب کے وقت ترائے رکعت جنہیں پڑھ رہے نحیض نحیض سے کمزور سن آپ نے اپنی نحیفی وزن کمزوری وزن ترائے رکعت جنہیں پڑھ رہے تھے آپ اٹھے نہ جا سکے آپ نے چار ترائے رکعت اتفاق کر کے سلام پھیرے تھے اللہ پاک فرمایا تو اللہ کا فرمایا خلیفہ ہے زمین دے نائب اللہ دا فرمایا تو ترائے رکعت نماز پڑھے نہ بھی تیرے قبول ہیں اے امت محمدی میں عطا کرنا بطور فرض عطا کرنا مقدم نماز وقت نماز وقت نماز عشاء ہے اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک تیری یہ بات قبولیت ہے اس انشاء دی نماز کتنا درجہ ہے نماز دا جڑا ہم دے یاد قبولیت دا مقام ہے جو بہت ساری امت نو عطا کیتا گیا دیکھو میرے حضور نے فرمایا کہ کیا فرمایا شریعت میں ہو پہلے محکم کی شرط شریعت میں ہو پہلے محکم کی شرط تا ہو طریقت کی تو اس کو خبر پھر حقیقت جب وہ عامل ہوا عرفان میں تب وہ کامل ہوا اگر ترک کرے گا اس عمل کو وہ ہر جگہ پہنچے گا مقصود کو فرمایا پہلے شریعت میں اپنا فرمایا پھر طریقہ دے رہا چل پھر حقیقت دے راہ سے منتشر اگر اس راہ فرمایا اس عمل ترک کرتے ہیں ہر جگہ مقصود میں پہنچے شریعت میں ہو پہلے محکم پسر تا ہو طریقت کی تجھ کو خبر جب حقیقت میں اب وہ عامل ہوا عرفان میں تب وہ کامل ہوا اگر ترک کر گئے اس عمل کو وہ ہر جگہ پہنچے گا مقصود کو اے راہ ترقی تو کبھی مقصد نہیں پا سکتا منزل نہیں پا سکتا کسی مقام تک رسائی نہیں پا سکتا فرمایا اس واسطے اے اللہ نے اس پہلے سے فرمایا آپ نے فرمایا شریعت محمدیت عمل پہ راہ حضور سنت عمل پہ راہ ہو جس نے حضور زندہ زندہ کی تار آن حضور راضی کی تار خوش کی تار حجت مرتبہ جو ہے بہت اللہ کے نزدیک بہت بڑا مقام ہے بہت بڑا مرتبہ ہے ومن اللیل فتہجد بھی نافل صدق عصا جب عصا کا رب کو مقام محمود فرمایا اس آج کسی نے نماز نفل حجر دا کر اگر اللہ کے نزدیک مقام مقام محمود چاہ اس واسطے فرمایا تہجد پڑھنا بہت بڑا درجہ ہے بہت بڑا مقام ہے اللہ کے نزدیک بہت بڑی مقام فرمایا یہ لوگ شریعت حمدیہ سلسلے عمل پیرا انہوں نے شریعت راہ چھوڑ دیتا کبھی منزل مقصود سے کبھی مقصد سے موڑی مالک توفیق نال عمل ہوتا ہے آ فرمایا دو زاہدہ نے شراب مار کے جدون لکھا دو میں ایک خلوت خانے دے بہ کے اللہ اللہ کر رہا ایک دن شیطان نے آ کے بھلا میں نے امتحان تو لائی اگے آ جاؤ پوچھتے ہیں کیا بلا مہینہ دے امتحان دے لیں یہ عمل ہے کیسے پار تھا اور پختہ ہے یا کیسے کامل ہے پہلے آیا وہ جرا عالم عالم عابد ہے اس دروازے سے آیا اس کا دروازہ کھٹ کھٹایا جرا دروازہ کھٹ کھٹایا کہ آپ نے دروازہ کھولا تو اس کا کوئی ہلکا سی روپے جایا آپ نے فرمایا تو کیسے آیا اس کا کہ عمل اللہ دربار قبول ہو گیا ہوں تو عبادت کی لوڑ کوئی نہیں اس ساتھ عمل چھوڑ دیو تھوڑا جب عمل
اللہ نے قبول قبول خاص فرمایا اللہ نے حکم باب ربک حتا یات یکل یقین اس بارے میری کار سن دا تین یقین نہ موت نہ ہوئے فرمایا کون ہے فرشتے دا ہے امبے یار طریقہ دے نہ شریعت راہ چھوڑ عمل نہ چھوڑیا کسے نہ راہ چھوڑیا کون ہے جڑا مینوں کہ آ جا بس چھوڑ تیرا عمل قبول ہو گیا ہن تیرا عمل لوڑ ہے تے شیطان ہے جڑا اپنے انسان روپ میں بدلا کر واسطے آیا آپ نے پڑھیا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ بس شیطان اپنے اصل روپ پہ آ گیا تو اس نے آ کے تیرے دل میں دن بچا لیا آ کے فرمایا علم بچا تین بچا میرے خدا میری حفاظت اگر علم تیری حفاظت کریا اور تیری حفاظت کریا فرمایا تو ایڈا بڑا عالم ہو تو بچ جانے آپ میرے خدا میری حفاظت اور دوسرے عابد زاہد جاہل دے بوئے دی اور دروازہ کھٹ کھٹایا جنہیں باہر آیا تو سب تک عمل قبول ہوگا کائی لوڑ اس نے کہا خدا کیوں نہ کوئی کریا کوئی لانت میں جن سارا گوڑے لگ رہے ہیں بھئی ہوگے اللہ فرمایا نا کسی خدا ردیہ کا درگاہ دی فرمایا عبادت عمل مالک توفیق نہ انسان سے جس میں اللہ پاک نے نیک جزا دینا وہی عمل کر سکتا ہے وہی عبادت کر سکتا ہے وہی فرمایا کہ نماز اتنا بڑا درجہ ہے کہ حضور نے فرمایا فرشتہ نہ اسماعیل نہ فرشتہ چوتھی آسمان سے بیٹھا بارش برس رہی دل میں خیال آیا میں آج اس معاملہ میں اللہ پاک نے کی توفیق عطا ایک بلش تے ایک گٹ زمین تو ہے وہ دکھتے ہے اس نے چوتھے آسمان سے پرواز کیتا اجے زمین تے وہ موز آئے نہیں تو پکڑ اور دل خیال آیا اللہ پاک نے میں بہت بڑا مرتبہ عطا کیتا ہے بہت قوت عطا فرمائی ہے ایک بلش تے زمین تو اٹھتا ہے موز اجے میں اون پرواز کیتا نہ کہ پکڑ لے بڑا میں اللہ دی جنت دی سیر کراں سیر کرن لگا 5 سال جنت دی سیر تھی جی ہوش ہو کے گریا جی ہوش آیا تو اللہ دربار یاد مولا میں تیری بہت اعلیٰ جنت دی سیر کی اللہ پاک فرمایا امت محمدیہ جے شخص تو نماز عطا کسی ادا کسی کتنا درجہ ہوندا عطا کسی کتنا 500 سال جنہ عطا کسی ایک نماز درجہ عطا کر سبحان اللہ سبحان اللہ جتنا تینو فرمایا 500 سال دے جنہ دی سید درجہ عطا کیتا ہے جے میری حضور نبی پاک دی امت شخص دے صبح نماز عطا کر سی اون اتنا درجہ عطا کر سبحان اللہ اس نے ود پرواز کیتی ود 5 سال پرواز بعد گر گیا جڑے ہوش اچ آیا تے وقت اللہ دربار کیتا مولا مگر اعلی جنت سیر کی اللہ پاک فرمایا جڑی میری امت محمدی سنجم شاہ جو دن نماز ادا کسی کم درجہ ہونا طاقت سبحان اللہ بعد انہوں نے جنت دی پرواز کیتی 5 سال ود پرواز کی بعد جڑے عالم سے وچ آیا ہوش اچ آیا تے اب کیتی مولا تیری اعلی جنت سیر کی اللہ فرمایا جڑے میری امت محمدی سنجم شاہ اسد نماز ادا کسی کم درجہ ہونا طاقت سبحان اللہ جنہاں 1500 سال ہی فرشتے نوں درجہ عطا کیتا تے نے والا درجہ حضور دی امت لوک شاہ کو عطا کیتا گیا اللہ دے نزدیک ہے یہ مقام بعد میں کوئی طریقہ شریعت کی منزل طریقہ طریقہ تو مراد کل بھی بات نہیں تھا طالب یہ سو کا طریقہ دے قدم رکھتا ہے اسے صاحب نام نال وابستہ ہو جاتا پہلی قومن قرآن پاک میں پڑھ کے ویکھو پہلی قومن دے حالات ویکھو پر جس وقت کسی نے مشکل پیش آ جاتی ہے جس وقت تو وقت ایسا پیش آ جاتا ہے کار سالی پہ آ جاتی ہے کوئی مشکل کے مطابق مبتلا ہو جاتے ہیں جس وقت کوئی رستہ نہیں ملتا دعا مانگتے ہیں وجعل لنا من لدنک ولیا وجعل لنا من لدنک نصیرا الہ العالمین ساڈی واسطے کوئی فرمایا بھی کوئی حمایتی بھیج ساڈی واسطے کوئی مددگار بھیج فرمایا جڑا ساڈی آپ مدد کرے ساڈی رہنمائی کرے تو کسی راہ راست پائیے ہوں ویکھو جی جس وقت قوم تنگ آ جاتی ہیں اس وقت یہ نہ کہ مولا ساری مدد کر کرنا مارے خارے مدد کرنا لیکن یہ آدھے مولا ساری مدد دار بھی جاتی ہے وَجَعَلْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ وَلِيًّا وَجَعَلْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ نَصِيرًا قرآن پاک پر مارے اور دعا ہے انجو من قوم دعا مانگنا اللہ دربار مولا کوئی ساری بات رہنما بھیج کر ہم نے دربار کو حمایتی بھیج کو سارے مددگار بھیج لے ساری بات مدد کرے سمجھا ہے راست چلا جاتا یہ معلوم ہوا یہ قرآن پاک در زندہ پیش کی تھی جہاں تک کوئی مددگار کوئی ساتھی کوئی ہدایت کرانا کوئی رہنمائی کرانا انسان لاوے کسی دل دل تو کوئی شخص نکل کے راہ راست نہیں آ سکتا کوئی شخص اگر تاریکی بھی فرمایا تاریکی بھی چھو اگر دل دل تو نکل راہ ہدایت راہ مستقیم انسان ہم دا کہ کوئی اللہ نے ضرور اندازہ جو خاص ہم دا ان لائک جا کم رہنمائی اور راہ حق جو گا جن اور جنہ لوگوں نے اللہ پاک نے مول باقی وضاحت کوئی باقی بدلہ نہیں رکھا اللہ پاک فرمایا میں یوت اللہ و رسول
اتعذر اللہ دی رسول فاولائے کم اللہ دینا جی لوگ اللہ دی ساتھیں انام اللہ علیہ او صاحب نام لوگ کون صاحب نام من النبیین و صدیقین و شہدائے و صالحین واسن اولائے کے رسول کا انبیاء تک فیصلہ ختم نہیں ہو گیا فرمایا انبیاء تو بعد جو نبوت ختم ہے حضور علیہ السلام میرے حضور غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ فرمایا آپ فرمایا صورت نبوت اٹھائی گئی لیکن معنی نبوت باقی موجود ہے فرمایا نبوت کی صورت اٹھا لے گی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اٹھا لے گا لیکن معلومی طور سے المتاب ہے باقی صاحب نام لوگ موجود ہیں اے معنی طور سے اللہ تعالیٰ دے انعام لائے کے باقی دایا مخلوق اللہ دے لوگ صاحب نام لوگ موجود ہیں اے معنی طور سے فرمایا مخلوق دے اللہ نے اس راہ مستقیم تے ہیں اس راہ تے وہ علم لائے کے ہیں جیرے انبیاء علیہ السلام طریقہ کار آئی ان دعا بھی منگنا شخص مولا کو آپ نے حمایتی بھیج مددگار بھیج اللہ پاک نے پردہ بھی نہیں رکھا اللہ پاک نے فرمایا نبی میرے فرمایا صاحب نام ہے صدیقین بھی میرے صاحب نام ہے فادا بھی میرے صاحب نام ہے صالحین بھی میرے صاحب نام ہے اللہ پاک حسن الائق رفیق تو اللہ سے ساتھ لوگ فرمائے کہ بات اللہ کا بندہ جس وقت کوئی اللہ کا مقبول آ کے دعوت دیتا ہے کوئی اللہ کا مقبول آ کے بلائیں اللہ تر فرمائے کہ بات ہے قسمت انہوں لوگوں جنہوں قبول کر لیا ہوں طریقہ تو مراد کیا ہے میں آپ کرتا پہ طریقہ تو مراد کیا ہے پہلے حضور غوث الورا مینا پاک محی الدین سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی قطب ربانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور نے خود فرمایا اور میں یہ رہا حضور نے فرمان ہے میں ایک چیلنج نہ لانا ہے گل کوئی رہا جواب نہیں پیدا کر سکے اللہ پاک آپ نے فرمایا اللہ پاک اللہ شان ہونے مخلوق نو عالم ظہور لین دا منو انسان نو منو انسان بناؤ تو منو مختلف انسان منو انسان نو عالم ظہور لیا کے مالک خالق نے ہون اپنا خالق ہونا پہچان کرانی چاہیے مخلوق معرض وجود چ آ چکی ہن جدو مخلوق معرض وجود چ آ چکی نے پتہ تھا کہ میں نہ رب ہاں میں نہ مالک خالق ہاں میری عبادت واجب نہ تے فرمایا سوا میرے کسی عبادت واجب نہیں تے فرمایا اور میری ذات شریک ٹھہرنے کے بعد سب دوبٹا کفر ہے فرمایا اللہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرمایا میرے حضور غوث العظم پاک فرمایا رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ پاک کسی نہیں فرمایا میں تو رب پاک فرمایا اللہ پاک نبی بھیجے تھے کتاباں بھیجی نہ تے فرمایا توریت زبور انجیل قرآن مجید 313 صحیفے بھیجے اللہ پاک نے اللہ نبیوں نے بھیجا اس منصب واسطے بھیجا جا کے مخلوق کو ہدایت کرو آ فرمایا اللہ نے انبیاء یاد سے لایا ہے انہوں نے اللہ کا پیغام آ کے مخلوق تک پہنچایا تھا انہوں نے اللہ کا پیغام قبول کر کے انہوں نے تابع داری کی تھی اور رائے راست پا کے سبحان اللہ فرمایا وسیلہ اختیار کرنا خود سنت خدا ہے سبحان اللہ اللہ پاک نے خود وسیلہ بنا کے بھیجا انبیاء فرمایا اور انبیاء وسیلہ بنا کے بھیجا مخلوق طرف مخلوق کو دعوت دے مخلوق کو بلا لیا اور اللہ طرف جنہوں نے فرمان قبول کیتا عمل کیتا اور رائے راست دا مستقیم پا کے سبحان اللہ اس واسطے فرمایا سنت فرمایا سنت الہی ہے وسیلہ اختیار کرنا تاں تے پہلے لوگوں نے دعائیں مانگی اللہ پاک کرے تو میں تھی بھیج کو مددگار بھیج اللہ کی مدد مول اللہ دے بندے نے آ خدا دا پیغام سنایا بس اللہ دا نام دسیا آ کے سمجھایا جنہاں لوگوں نے عمل کیتا اس نے فرمایا جو ویکھو نہیں یہ وسیلے دے حکم ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ فجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون نہ حکم وسیلے دا ہے حکم کہ نال وجاہدو فی سبیل اللہ اللہ کم تفلو نال ایدہ حکم مجاہدہ کرے ساتھ تاکہ فلاح پائے کرنا ہے مجاہدہ کیا کرنا ہے اطاعت کیا کرنا ہے اللہ کی مطابقت کیا کرنا ہے مالک خالق ان کے جس توفیق دندہ اس کو بھی عمل ہوتا ہے لیکن اللہ کے بندے آئے سے بھی چیز واسطے ہیں اس سے واسطے آئے ہیں مخلوق کی رہنمائی واسطے مخلوق کی ہدایت واسطے مخلوق کی بھلائی واسطے حضور غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ خدمت ایک صاحب حاضر خدمت ہو دربار کا ہر بار حاضر ہو گیا بیعت کر لی بیعت کرنے کے بعد سوال کیا حضور یہ فرماؤ مرید کا کیا کیا اور پیر کا کیا آپ فرمایا مرید کا حق ہے جو پیر فرمائے عمل لے جائے جو حکم پیر کا سنے اس بات عمل لے جائے پیر دا کہ اگر مرید گمراہ ہونے لگ جائے او دی فرمایا رہنمائی کرو سبحان اللہ با
بیعت کر کے وہ شخص چلا گیا گھر آپ گیا رہن سہن لگ گیا چند دن بعد بھی شادی آئی جلے این موقع پہنچے نا شادی آئی جس دن شادی آئی حضور تھی لائی آپ فرمائے جی شادی نہیں کر اس پر چل اس نے اپنے شہر سے فرمان بجا رہے ہیں چل شادی اور اہل اقبال اہل اہل اقربا نے رشتے دار نے قریبیاں نے ہر ایک شخص انہوں نے آخیا تیرے تمام قبیلہ اکٹھا ہے تیرے رشتے دار اکٹھے ہیں سارا کچھ جمع ہے تو چھوڑ کے جا رہے ہیں اس نے آخیا جی رب میرا شیخ جان دو تو نہیں جان جو کچھ میرا شیخ میں جانتا ہے تسی نہیں جانتے جو کہ میرے شیخ فرمایا اسی نو عمل ہے لیں چل پیا اسنا سفر جا رہا ہے ایک شخص سفید ریشا نوران کی رنگ میں تمپا ہے تو تیسے اس شخص نے پوچھا کدھر جا رہے ہیں اسے حضور نے فرمایا حکم جس پر چال پر میں تو آپ کا فرمان بجا لے اس پر چال پر ابھی گال میں نہیں جانا میرا شیخ جانتا ہوں تاکہ حضور نے تینوں میرے حضور تو گھر لے گیا رہایا خدمت کی تبادلوں کی واپسی تھی ایک گوڑا جیسا پیر تھا نظر نیاز واسطے پانچ روپئے دے سو روپئے جیسا تیرے سفر کاٹ گیا واپس ہو گیا واپس ایک شہر کنارے کو لیا چاند لوگ جمع بیٹھے ہاں بھائی کیوں جمع بیٹھے انہیں آخر یہ ایک عورت ہے اپنے حسن کے مالک با کما ہے سو روپئے لیں جنتی رابع کنی پانچ روپئے نسو بل مواشر کر سو روپئے دے دیتا ویخ کیا واقعی اپنے حسن جمال ایک باقم ارادہ متغیر ہو گیا بدل گیا میں صبح مباشرت کرنا پانچ روپیہ دے دیا ارادہ کرے کوئی شیخ سہولت آ جائے جو ارادہ کرے شیخ سہولت سامنے آ جائے لال لگی تھا من چار پائی دو ٹوٹ گئی عورت نے آخر میرا ارادہ کرنا آن سکتا تھا کہ میرا شیخ کام ارادہ کرنا میرے سامنے آ جائے میں اس روم چھوڑ کیسے پر میرا اختیار کرا اس آخر تیرا ایسا پیر کامل میں لے جا میں توبہ کرنے میری شہر کو میری توبہ کرنے اللہ پاک میری زندگی توبہ قبول فرمائے میں اللہ پاک میں ہی رہ رہا تھا اس عورت نے نال لیا حضور دی غوث البلا دی بارگاہ دی کا سنا آیا آ کے پیش کی تھی عورت توبہ کی تھی حضور نے بیعت کر لی کہ بیعت ایک ایسا مقام ہے ایسا درجہ اور مرتبہ اللہ دی نزدیک ہے دیا قلبی شکل حضور نبی پاک سن وہی ہوگی آقا نامدار سلطنت مسجد نبی شریف ہے آرام تشریف فرمائے آپ دل خیال مبارک کیا اجے تو یہ کبھی ہلکا با کوئی اسلام نہیں ہے آپ سلطنت دل خیال مبارک کیا کیسے سونی صورت ہے یہ صورت میں اللہ پاک وہی کرتا ہے لیکن اللہ پاک مشرب اسلام نہیں کیتا اسے دولت اسلام تو نہیں نواز ہے دولت اسلام کیا ان دین عند اللہ الاسلام اللہ نزدیک جو پسندیدہ دین ہے وہ دین اسلام ہے خدا دا پسندیدہ دین ہے دین اسلام ہے اس میں نے شاہ نصیب نہیں ہے مسلم اسلام میں داخل نہیں ہوئے اللہ پاک نے مسلمان کریں اللہ بابو اسلام ہے آپ نے دعا فرمائی دے یا کر بھی نے گھرو ارادہ کیتا میں حضور دربار کا ہر بار جا کر دوں دیکھا سبب آپ پر توبہ کر غسل کیتا کپڑے پہنے آیا یہ لے آیا آقا نے ویکھیا آپ نے چادر رحمت دکھائی دے یا کر بھی نے چاہی چادر آبی چوم کے چہرے سے پھیری اور سر کیا خلاف لی کہ قدموں نے دیکھ بیٹھ جا کے لگا یا رسول اللہ میں تو خطا وار ہے میں اس قابل نہیں حضور احمد چادر میں بیٹھا میں تو اپنے کفر کو لوں اپنے گناہ کو لوں زندیقیت کو لوں خلاصی پاؤن واسطے نجات پاؤن واسطے میں تو ہدایت پاؤن حضور دربار چ آیا کہ میں حضور دے دس چاک واسطے توبہ کرنے واسطے آیا حضور دربار عرض کی آپ نے توبہ قبول فرمائی اس نے حضور دس سے عبد اللہ سے بیعت کی آقا نامدار جنتی یہ بیعت کر رہا ہاتھ کے بیٹھا تو رو رہا آقا صلی اللہ علیہ وسلم ویکھیا ود رو رہے ہیں میرے آقا نے فرمایا ود کیوں رو رہے ہیں اس کا کہ یا رسول اللہ علیہ وسلم میں بہت بڑا خطا وار ہوں میں 70 قبیلے سردار ہوں 70 لڑکی زندہ درگور داخل کی تھی اتنا ظالم شخص میں ہوں 70 لڑکی درگور زندہ درگور داخل کی میں اپنے گناہ تو خوف زدہ ہو کے رو رہے ہیں میری بخشے نہیں ہوں بس یہ دلی حضور دربار اظہار کی تھی ایت قرآن پاک نہ چلی سبق فَأَوْلَائِكَ يُبَدُ اللَّهُ سَيِّئَاتِ حَسَنَاتِ محبوب نو آخ دے تیرے گناہ تیرے معاف نہیں تیرے گناہ نیکی ہو گئی ہیں توبہ دا اتنا مرتبہ ہے نزدیک اتنا اللہ نزدیک مقبولیت ہے کہ جس نے حضور دی دس سے اکبر توبہ کی اللہ پاک فرما دے نیک گناہ آ جائے نیکیاں کھا چھوڑے اور اگر حضور دے بیعت کرایا بیعت ہو گئی آ فرمایا تیرے واسطے جائز اس نے شادی اس نے شادی تک کر لی لیکن آج یا رسول اللہ جو میں کہ شادی کرے یا غوث اعظم رضی اللہ عنہ میں شادی کے کرے کیوں منع فرمایا آپ نے فرمایا اس نے منع کرایا چھوٹا جاؤں تیری والدہ فوت ہو
اس نبی کی والد فوت ہوئی والدہ نے فرمایا لے کے نال دین کیڑی پوائے ملا کے کیڑی پوائے او لے کے دوسرے شہر کے اس سردار سے شادی کر لی کسی عورت شادی کی تو خاوند او عورت فوت ہو گئی فرمایا تو اس سے موجود رہو اے لڑکی کی انہوں نے فرمایا دیمنی کی تھی بکلا راز میں جاننا مزال کو سوچے سیر بھی کیسا تے ہوتی حرام آج آپ فرمایا یہ کوئی مرید دا کام ہے یہ کوئی شیخ فرمایا سمبل ہے باقی گمراہیت یا فرمایا بچامنا یا بڑکیوں دائے راست لے انہوں شیخ لے ساڑے سلسلہ آلیہ کاریہ نے بیتا سب کی بڑی محمد اللہ پاک احسان دے رہے سب کی بڑی عنایت دے رہی ہے کیا ہے ذکر پاک یہ وقت بیعت کر رہا بندہ ان شیخ کی طرح کے فاسم فاس کا یہ شکر فاسم فاس کیا ہے وقت ربا کا کی نفس کا کہ تو رم وقیف پر سمجھو نلتا ہر گل میں قرآن پاک دلیل میں الگ کر رہا وقت ربا کا کی نفس کا شکر اللہ کا کر نفس جمان فاس ان فاس امان اکار اپنے ہر سا شکر اللہ کا کر وقت ربا کا کی نفس کا تو رم وقیف پر سمجھو نلتا فرمایا خفی نال کر جہر نال نہ کر ایسا کر تیرا ہر سا اللہ دی یاد وچ جاندا ہے شامل رہے فرمایا تے فرمایا کسے نے احساس ہی نہ ہوئے تیرا ہر سا ہی پاک ہو جائے فرمایا اس واسطے اللہ دے حکم جو ہے او دا جڑا نتی حقیقت ہے او دا معنی ہے جو لبو رباب ہے او شیخ کامل پہلے مرید ہوتا اللہ دا ذکر کر فرمایا نفس کر نفس جمان پاس ہے انفاد امانہ سا ہے ہر سا اللہ دی یاد شامل ہے خفی نال کر نہ کر نال جا حدیث پاک ہے قولوا نفس يخذ غير ذكر الله تعالى فهو من يتنفع حرام كلا ساعه الله دي ياد الى غير مرضى حرام تزيد انا سمي او ساعه جرا زندا جرا الله دي ياد تے او ساعه جرا جنت دے داخل جرا ساعه الله دي ياد اج با جی مستامی رحمت منقول ہے با جی مستامی رحمت اللہ کو پوچھا حضور کوئی فرمایا شخص تو سمجھا دین صاحب یقین ہے دین تو پرستج کرنا کامل یقین شخص کھانا لا باج ایک گوسامی رحمت کی خدمت میں حاضر خدمت ہے سوال کیتا حضور دین واسطے کیا کام لے کر جاواں جڑا میں کراں جڑا مقصد پاک ہے کرن آپ نے فرمایا عمل کر جڑا اللہ پاک کتاب تے بھیجی پاک کتاب قران میں بھیجی اس کا روز منزل عمل تو پڑھنا آپ فرمایا منزل پڑھنی اور عمل کرنا منزل پڑھنی اور عمل کرنا اور اے دے متعلق کی سفیا قران فرمایا عمل اور پڑھانے کی عمل کرنے کی فرق آپ نے فرمایا ایک بادشاہ نے خط لکھا کہ تو اپنے اہلکار نوں یا ایک بار صوبے دے وزیر نوں یا گورنر نوں یا ملک دے بلیا ہے علاقے دا ان بادشاہ خط لکھا کہ خط لکھا فلانے وقت نوں فلانے دن نوں میں تیرے کول آ رہا ہوں میری شان شیان مطابق تو محل تعمیر کر جس محل مکان میں آ کے رہائش کر لوں میرے آمن سے پہلے محل اس مقام پہ جا اس خط پڑھ لیا خط پڑھ کے پرسے دوے دن بس بلا لیا بس خط منگا لیا بس پڑھیا بس رکھیا چا تیے دن بعد اللہ حضرت خط پر درے پڑھ کے رکھیا او وقت مقررہ جڑا آئی وہ پورا ہویا جڑا وقت مقررہ جڑا لکھیا ہے بادشاہ نے اس وقت بادشاہ کیا بادشاہ آ کے جڑے ویکھیا جڑا مکان بادشاہ کے مکان بچے تعمیر کر ایک مال ہے اس ریش پر اس سے کوئی مکان وہ موجود نہیں تھے کوئی شاہ نہیں اس مقام پہ بادشاہ دلے حیرات کی گئی بادشاہ بلا رہے بادشاہ کیا میں تمہیں خط لکھا ہے میرے آمن تو پہلے اس مقام سے فرمایا مکان تعمیر کا ہے جہاں میرے شان شیان مطابق ہو تو کچھ بھی نہیں بیتا کوئی مکان ٹھکانے بنایا میرا خط نہیں پہنچے رہے میں تو قاصد نہیں کہ پہنچنے کو رقم نامہ جن کو تیز کی تعریف کی دے اس آخر تو رقم نامہ پہنچے ہے قاصد آیا میں پڑھیا پہاڑ کے ادب نال میں دیکھ طرف دیتا جی روز مرنا پڑھنا پڑھ کے رکھ چھوڑنا بادشاہ نے نلائک جل عمل نہ کیتے پڑھنے کیا فائدہ جو کوئی میں لکھیا ہے اس تو عمل نہ کیتا کہ تیرے پڑھنے کی فائدہ فرمایا تو بجائے فرمایا انعام دے مستحق ہون بجائے سزا واز مستحق مستحق کیونکہ تو جڑا کوئی میں خاطر نہیں کھوجا عمل نہیں آ فرمایا قران سے پڑھنا جنا نہیں پڑھ کے عمل کرنا درکار اگر پڑھ کے عمل نہ کیتے پڑھ کے رکھ دوں کیا فائدہ اس کا فرمایا عمل نہ کیتے کچھ بھی نہ اللہ پاک نے اپنا قرآن عمل واسطے بھیجا جنہ لوگوں نے عمل کیتا ہے اور وہ راہ ہدایت اور رہنمائی مقصد میرا بیان کرا بھائی اللہ اس نے باجی گستامی رحمۃ اللہ علیہ سوال کیتا دین واسطے کہ رقام نہیں کرتا آپ نے فرمایا
فہم کر تیرے جینے اور مرنے کا پیاس کرو. اس چیز میں فہم کر پھر زندگی اور موت کا ثواب کیا ہے. اس شخص نے عرض کی اگر دام آیا تو میں زندہ ہوں. طریقہ سے عرض کر رہے ہیں دام آیا تو زندہ ہوں, نہ آیا تو مر جاتا ہوں. آ فرمایا جب تیرے دام سے بقا ہے تو تیرا دام جب اندر جاتا ہے کیا کہتا ہے, باہر آتا تو کیا کہتا ہے. اس نے کہا مجھے یہ تو خبر نہیں اندر دام آیا تو کیا کہنا ہے باہر آتا تو کیا کہنا. آ فرمایا جب تیری بقا دام سے ہے تو تجھے چاہیے ہر دام ذکر پروردگار میں شامل کر تاکہ تیرے دام پاک ہو, تیری زندگی پاک ہو جائے. فرمایا فرمایا طریقت کیا ہے؟ طریقہ دام والے ہے جہاں شیخ کے فرمان سے عمل کرتا ہے اور زندگی پاک ہوتی ہے. جاہد فی سبیل اللہ ہے اللہ کا متقین مجاہدہ کرنے مراد ہے بے جو کوئی شیخ فرمائے سے عمل کر, شریعت عمل پہ رہا ہو, مقام طریقت نہیں اپنا اور ذکر فکر زندگی بسر کر. اگر تو عمل پہ رہا ہو سے فرمایا جاہد فی سبیل اللہ اللہ کا متقین فلاح کر, اللہ پاک نے باقی کو پاک نہیں رکھا, اپنے باغ بندے پاک بندے بیجن مخلوق کی ہدایت واسطے رہنمائی واسطے اور جہاں نے فرمایا انہوں نے پاک لوگوں نے صاحب نام لمبی سے بات کی مطابق کی تھی ہدایت رہنمائی کا کہ دیکھو جی اللہ جو ہے جی زندگی کے ساتھ تو اس کو خدا سے دی گئی حضرت بشر حافظ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشہور حافظ ہیں نانگے پہنے والا, آپ کے نام پہنتے ہیں آپ ادب جو ہے نا خدا سے لے جائیں جس کی نا تعریف ہیں آپ ایک دم بازار گئے تھے تک بازار اس لیے تو جس ہم سارے چونٹیاں ہیں کہ سارے جن نے جو نا گوشت نوٹ نوٹ چلا جا لیکن اور جام میں جلائے اور ذکر پروردگار شامل تھا اور ذکر کر دیا آپ دل سے آلہ ہے چونٹیاں دی جسم دل آکے نا انہوں ذرا سکون میں جسمانی طور سے ہو جائے آپ با ہے کہنا تو سیر چاہیا چاہ کے آپ نے دھولی جلتے جس لئے چونٹیاں دل آن دل آدھا کہتا آپ سیر لا لے دھولی کی آپ کھول کے فرمایا کون ہے جنہیں میرے میرے خدا سے میں جدائی کروں سے آگے آپ فرمایا ایسا اللہ جنہ آئی مست ہے جس من تقید احساس ہی کوئی نہیں کرے آپ فرمایا اللہ جنہ آئی ایسی محبیت ہے ایسا رنگ چلے ایسے بغت اللہ جنہ رنگ چلے ایسا فرمایا اللہ جنہ بنی تھی فرمایا ماں تو تو گزر گیا فرمایا اللہ پاک نے فرمایا سب غت اللہ ہو ماں سمجھے من اللہ سب غت کہ اللہ دے رنگ سونا رنگ نہیں فرمایا اس کو کیا رنگ سبحان اللہ اللہ دے رنگ چڑھدا تے اللہ دے نام کرا نہ رنگ چڑھدا ہے پھر مطلب اللہ دے نام کریے نہ سب قتل دے رنگ کیا چڑھدا اللہ خود فرمایا اللہ دے نام سونا رنگ اور اس رنگ کو کوئی خود خود رنگ نہیں پر رنگ انہاں دے کہ اللہ دے نام نہیں جان اور یہ ربائی میری حضور نے منقوت لکھی سائیں علوی پاک نے آ فرمایا گوشو چشم لب ہلا سب بند کر دل گوشو چشم نہ لب ہلا سب بند کر دل کی سوا قدم بدم ذکر خدا تب یار دل پھوکا سکا اپنی آنکھ بند کر زبان بند کر کان بند کر ہر سا اللہ دی یاد شامل گوشو چشم نہ لب ہلا نہ کان کی سن نہ آنکھ ویک نہ زبان ہلا گوشو چشم نہ لب ہلا سب بند کر دل کی سوا قدم بدم ذکر خدا تب یار دل پھوکا سکا ذکر پاسن خاص کا ہے ذکر ہر خاص تب ہوگا رتبہ اولیاء پاسن فاض ذکر کر ہر خاص ذکر یہ تب رتبہ اولیاء ہوتا ہے مخفی ذکر مذکور کر دل یاد میں مسرور کر مخفی ذکر مذکور کر دل یاد میں مسرور کر ایک دم نہ حق سے دور کر تب ہوگا تجھے مد مخفی ذکر مذکور کر دل یاد میں مسرور کر ایک دم نہ حق سے دور کر تب ہوگا تجھے تب تجھے ملے گا مرتبہ اولیاء تو ہو کا ہر دم کر ذکر ایسا ذکر میں کر فکر جس میں نہ ہو اپنی خبر تب ہوگا تو واصل ہوگا فرمایا اگر اللہ جناز واصل ہونا چاہتا اللہ تب رسائی چاہنا تو اللہ کے کرم دم بدم بڑھا یہ ساز ہے اللہ کی یاد شامل نہیں وہ زندہ نہیں مردے شمال ہے فرمایا وہ زندہ شامل نہیں یہ سال ہے اللہ کی ذکر اگلی منزل مقام حال میرے حضور فرمایا یہ عمل کر رہا ہے اس کا بھی حال آپ حال آپ فرمایا فعال جیرہ و سبان نل بیان نہیں کیتا جاتا میرے حضور نے خود فرمایا آپ کی کیفیت بھی میں آپ سے آپ میں شخص میں جو نبالغ ہے بالغ نہیں ان معاشرے کا لذت کیفیت پتہ کوئی معاشرت کیا ہے کیفیت کیا لذت کیا ہے آپ فرمایا مباشرت لذت کیفیت جوان عقل باغ بالغ
نبالغ نو پتہ نہیں میں مباشر لذت اور کیفیت کیا ہے آ فرمایا یہ ایک بالغ دی گل ہے حال دی گل ہے کچھ نہ پتہ جے حال دے بارے میں جس حال کو ناواقف ہے نامعلوم کیا پتہ میں کیا فرمایا حقیقت کیا حال کیا اس واسطے جے عمل کردا باقی سب حقیقت حال پیندا ہے اور ایسے مسرور ہوندا ہے تو حسد کا کلہ جی آ گئی بلکہ سب کو چھوڑ کے اللہ دی لگا او دیدار واسطے طالب دیدار اللہ باقی سب نعمت اللہ دی بے شک اللہ دی نعمت ہیں لا رہے ہیں لیکن طالب حق جڑا ہے مستوا امن کان یار دی لگا رب دی فل یا عمل عمل صالحن ولا یحب بعد دی بعد اعوذ رب اذا کو ایت کو امن کان یار دی لا رب امن کان یار دی لا رب لا رب لا رب اللہ دا بندہ جڑا ہے اللہ دی لگا او دیدار اور اللہ کی عبادت کسی ایک نو شریک نہیں سمجھتا اللہ جی رضا واسطے اس واسطے عمل وہ جڑا مولا جی رضا دی خاطر بے شک اللہ دی سارے نعمتیں دنیا اور آخرت ہیں لیکن سب کو چھوڑ کے میاں صاحب ایک شعر ہے جی نا خاصا پڑھا کر کے سارا خود نہیں رکھتا آ فرمایا حوراں تے غلمان بھائی کی چاہے دنیا ساری حوراں تے غلمان بھائی کی چاہے دنیا ساری جنہ دی ساری سی جاوے دنیا بھی ساری ہو پورا تے غلمان بہشتی چاہے دنیا ساری تیرے بعد محمد بخشا کوئی سا نہیں پورا تے غلمان بہشتی چاہے دنیا ساری تیرے بعد محمد بخشا کوئی سا نہیں یہ سب کو چھوڑ کے تیری دیدار مر فرمایا پورا تے غلمان بہشتی تک یار ولو نہ مرسا پورا تے غلمان بہشتی تک یار ولو نہ مرسا رہنمائی فرما دے عمل بھی کر دے عمل اللہ کی مولا ظاہر کو مت کہو ظاہر کو مت کہو خدا فرست زاہد کو مت کہو کہ خدا پرست ہے میں زاہد کو مت کہو کہ خود خدا پرست ہے پوروں میں مر رہا ہے شہوت پرست ہے اور شیر معقولہ یہ آخری شیر سننا پاتی ہے خدایا رحم کنت این باپ کنت این عاشقاں پاپ کنت خدایا رحمت کنت این عاشقاں پاپ کنت اللہ پاک رحمت کنت این عاشقاں پاپ کنت جیرے تیری محبت فرمایا قائم رہن خدایا رحمت کنت این عاشقاں پاپ کنت را جیرے پاک خسرت و پاک محبت رکھن کی صاحب محبت رکھن کی رحمت کر فرمایا طاقت رحمت بھی میں یہ فرمایا ایک ہی آس ہے شیر دے چوں بسم اللہ ترجمہ کر چھوڑیا نے شیر آ فرمایا خدایا رب تو کریم رسول تو رب تو کریمی رسول تو کریم رب تو کریمی رسول تو کریم ہاں شکر کہ ہستے میاں نے تو کریم ربے تو کریم ہاں دنیا نے کہا فرمایا ربے تو کریم رسول تو ربے تو کریم رسول تو کریم ہر چھوکے سستے میاں نے جو کریم شکر ہے دو کریمہ نے بیچا فرمایا دعائے غفور رہی میں حضور رحمت اللہ اللہ کیونکہ اللہ پاک اللہ سامنے اپنے پاک کلام رحمان رحیم شروع کیتا بسم اللہ الرحمن الرحیم اپنے پاک کلام رحمان رحیم شروع کیتا ہے کہ آپ نے نبی پاک وقت فرمایا مات اللہ فی اللہ رحمت اللہ آپ فرمایا رب تو کریمی ہو رسول تو کریم سات چھوک میان دو کریم سات چھوک ہستے میان دو کریم فرمایا شکر اس کی درمیان دو کریم اللہ بہن اللہ بھی کریم اور رسول پاک بھی کریم دو گناہ دو کریم ہو بھی گناہ گار کی مدائی
تن جو تنہائی سے لیکن بہل جاتا ہے دل تن جو تنہائی سے لیکن بہل جاتا ہے دل کچھ تمہاری ذات سے کچھ نہ لو تن جو تنہائی سے لیکن بہل جاتا ہے دل کچھ تمہاری ذات سے کچھ نہ لو پر جا لیکن بہل جاتا ہے دل کچھ تمہاری ذات سے کچھ نہ لو حسنین کریم ہیں سری میں سین شان ربائی جیسی پر ابا لکھیم آپ فرمائے صرف تین نبی صرف تین نبی یعنی حسن صرف تین نبی یعنی حسن و حسین کارا و علی دونوں کو نور رہا ہے صرف تین نبی یعنی حسن و حسین کارا و علی دونوں کو نور رہا ہے انا خیر تماشا دو عالم کے لیے انا خیر تماشا دو عالم کے لیے اے ذوق لگا آنکھوں سے ان کے نال ہے اے ذوق لگا آنکھوں سے ان کے نال ہے تماشا دو عالم انا خیر تماشا دو عالم کے لیے اے ذوق لگا آنکھوں سے ان کے نال ہے اے ذوق لگا آنکھوں سے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.